فلکتے تھے الصلات والسلام علیک یا رسول اللہ والسلام علیک یا حبیب اللہ مان نے جو پچھا ملا تو پر ہن کے ای کا جالن دے زبان تے دکھ ملنا تے عجب لگو من جا پنجا پنجا مقصد ہوندا ہے غرض ہوندا ہے ہر مانو کے ہزار حاجت ہیں ہی تبی کا حاجت گھرے ہی نہ تو میرے تواف کا فارغ تھیو تمہیں باہ مگر تما سادا ہی دعا جے قبول تھی جایا اللہ جو گھر آ ہر دعا قبول پجی ویندی آ ہتے تو تھے ہوں سارے تواف میری تو بھی کا دعا ہی نہ تو گری صرف دیگر نبی تو گرو تو میری گل چا جن مل سوال کر ماس ان من دے اکھ میں دو ہجیا رہی گئے سب کہ وہ ترا جب لگو تو پوچھا تو درو جو پڑی روئی جو کہ گالی آئے پر اساں جن ہی رہج تے پہ آیا سی کاف میں بھی گرجی نکلا سی سفر میں ہل دے ہل دے مجھے پیر بھی کاف میں گندے مجھے اپنے رستے میں بیمار تھی پیو بیماری ایسی تھی جو ہلن گھومن کے قابل نہ رہے قافلے والا ترسیا ہکڑے ڈیئن پر ڈیئن چار ڈیئن ترسیا پر مجھے پیر کی طبیعت درست نہ پئی تھے ڈیئن ڈیئن طبیعت ڈاؤن تھی ونی تو قافلے والوں جو باہر حد جد حرم تو قریب ہیں اسا کترو بلا انتظار کرنا سی تو مکھے مجھے پیو کے اوپے رن میں اکے لوگ سبے کافلو ہلو ہلو نہ شہروہ نہ آبادیا پکڑو ریگستانا ماری جو بھٹروہ تانی ختم کیو نانی ختم کی رہی پیو جی طبیعت علی ہو دیا بگر دی رہی تانجے ہلدے ہلدے انہیں رن میں جیسے جو دشمن
خواب جے اندر کو مانو محبوب کے دسے جے علاقے میں دسے انہیں علاقے کیر کو خوشحال ہیں سکھیا بنائیں گے جے انہیں علاقے تے کا مصیبت آئل ہوں گی تو مصیبت کری ہوں گی جے گھر میں محبوب کے کو خواب میں دسے انہیں گھر میں رحمت برکت امن میں سکون نازل ہوں گے سبحان اللہ جے کو مانو خواب میں محبوب کو دیدار کرے انہیں رات انہیں جو نالو رب پنجے ولی یعنی دوست کی جماعت میں نکائی چلی سبحان اللہ صحیح فرمائیں تو من رانی فی المنام فقط رانی فإن الشیطان لا یتمثل بی جے خواب میں مجھے زیارت کی تے سچ پچ مرجو ہی دیدار کرو وہ تو شیطان مجھے صورت رکھی نہ سکن دیا کہ پیر بزرگ دی صورت رکھی سکے تو دی شخصیت کی صورت رکھی خواب میں اچھی سکے تو شیطان کے جرت نہ ہی تو مدینے والے مینے کی صورت رکھی سکے نارا مدینے والے سائیں جو کو مثل آہی کون کو مثل تھی نہ تو سکے سبحان اللہ سبحان اللہ عجیب والا عجیب والا بڑی عجیب والا سائیں فرمائیں کہ من رآنی فی المنام فسوف یرانی فی یقظہ جے خواب میں مجھے زیارت کی وہ جلد سجاگیہ میں ہن نکن صاحب مجھے زیارت کر دو سبحان اللہ نچے و سبحان اللہ سبحان اللہ سجاگی میں ہن نکن صاحب محبوب جے جسد اندری صاحب محبوب جے دیدار کر دو اللہ محبوب حیات النبی ہے جتے بھی ونین غلامن کے دیدار کرائیں چاہیں تو کرائیں تو بے شک شک قال سمجھو سبحان اللہ سبحان اللہ حضرت امام جلال الدین سیوطی سنوں کو لکھے رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نیفا سبعین مرہ فی یقظہ جے تو سجاگی میں ہننا کلسا 75 بھیرا مدینے والے میر کو مدیدار کیا سبحان اللہ ایک مہینہ خوش نصیب منہ بیٹھو سبحان اللہ 1991 جی گالا مدینہ منورہ میں جا نکتا سی رات جو ٹائم ہوجے مدینے شریف میں نکتا سی جدے تو کیا ایئرپورٹ تھی بس ہوجے وڈی ہنو بس ان بس جو ڈرائیور ہوجے مصر جو نالو اس محمد مکے ڈرائیور سان کر سی کہے تھی ہوندی اب یو سی ٹور تھوڑو متھے ہوندی سعودی جو بسوں تا ہٹیو ہوندی جن ٹٹیو ہوندی یا حاجی سگوڑا کوئی تے ویٹھا جن مکھے جو ہی تھا ان دار بھی میں گلائیں دا ہلو بتائیں یہ نمبر اچھی یہ گفتگو کندا ہلو پیا مکھے چی تو قرآن جی تلاوت بدھو دو ہاں بدھائے مصر جے مانو جو آواز مٹھو آ مصر جا مانو قرآن جی تجوید ترتیل تمام سونے انداز میں قرآن پڑھنا ہے سبحان اللہ قرآن پڑھی پر ڈاڈی مٹھی آواز ڈاڈے سونے آواز میں قرآن پڑھے بھی پیو روئے بھی پیو تو مکھے جی تھی تا ہن مکھے محبوب جے شان میں مدح پڑھی بتا مکھے قصیدہ بردا شریف جا کچھ بیت یاد ہویا جے کہ وہ پڑھیا تے مجھا شعر پڑھنے درویش جو روئے تمام گھڑو رونو بس بس بھلائے تو روندو بھلے خدا دی ذات جو قسم انہیں بس جو ڈرائیور مکھے چی مکھے قسم انہیں رب دی ذات جو مجھے جے ہتھ میں مجھے جانا تو مو سجاگی میں ہن میں اچھن سا مدینے والے میر جو دیدار نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری اصل سمجھے آگے ولی ہے بزرگ کے جگہ گاد جنتے مسلح جنتے ویٹا ہے یہ ہی ولی ہے پر یار جو قرب میرا لوں ہے بس جو ڈرائیور بس جو ڈرائیور بس ہلائے تو جو این چہ تو سجاگی میں ہن لیکن سا قسم کھڑی تو چہ تو وہ مدینے والے سائیں کی زیارت کے لیے تو موچے ماں کو جو پاں جو ہے بندو ڈرائیوری جو ہنو تاں تے ہیڈو رب جو کرم آئے بندو ڈرائیوری کا کہو پیا
وچ ڈرائیوری بہانو آ انہیں بہانے سے مدینے ہی تو آیا ملن جو مزو وٹھندو آیا وری موٹندو آیا پیاک جو مزو وٹھندو آیا یار دے ہجر تے مزیدار آ موٹن پیاک جدائی بھی مزے عاشق دے مزو دیندی آ محبوب دے مہمانن دی خدمت کندو آیا اکڑا مہمان کھڑی پہنچائیندو آیا دل کے واپس موٹائیندو آیا بس ڈوٹی آ ڈوٹی ادا کیاں تے ڈوبر مدی دے گربن دی وٹھ کے کیڑی گل کرے سبحان اللہ سبحان اللہ چوسن اللہ علیہ